سبی کی معروف سماجی تنظیم سنگت ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے سبی اور کوئٹہ میں 2000 سے زائد افراد میں مفت ماسک تقسیم کیے گئے۔ سنگت ویلفیئر سوسائٹی کے صدر حدث خان مری اور بسمن مری نے اپنی مدد آپ کے تحت تنظیم کے رضاکاروں نے ماسک تیار کیے۔ ماسک کی تیاری میں ایک ہفتہ لگ گیا، جس کا مقصد لوگوں کو آگاہی دینا ہے کہ کرونا جیسی وبائی مرض سے محفوظ ہونے کے لیے لوگ اپنے ہی گھروں میں ماسک تیار کر کے استعمال کریں۔ سنگت ویلفیئر سبی کی جانب سے سبی اور کوئٹہ میں شہریوں کو کرونا وائرس سے محفوظ رہنے کے لیے 2000 سے زائد افراد میں مفت میں ماسک تقسیم کیے گئے۔ سبی کے مختلف علاقوں میں سنگت ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے 500 افراد میں ڈپٹی ڈائریکٹر سماجی بہبود میر دین محمد مری نے ماسک تقسیم کیے ہیں، جبکہ کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں سنگت ویلفیئر سوسائٹی کے صدر میر حدث خان مری اور بسمن مری نے 1500 افراد میں مفت ماسک تقسیم کیے ہیں۔ سبی اور کوئٹہ کے عوامی حلقوں نے سنگت ویلفیئر سوسائٹی کے اس اقدام کو سراہا ہے۔